अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तमाम तारीफ़ ज़ात पाक के लिए जो हमारी शहर से भी करीब है और हमारी हर आने जाने वाली सांस के बीच में होने वाली मामूली सी जुम्बिश को भी बखूबी जानता है। और तमाम दूध पाक नबी आखिर ज़मा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक के ऊपर जो वजह तख्लीक कायनात हैं, जिनकी वजह से हम हैं, जिनकी वजह से ये कुल कायनात है। रात गए बड़ी खबर, ईरान ने पाकिस्तानी हुदूद की खिलाफ वर्जी की, वो खबर आप तक पहुंच गई होगी। दफ्तर खारजा का रद्द अमल, उसके बाद गूगल की जो टॉप रैंकिंग जारी हुई है उसमें अब तक पीटीआई सर फहरिस्त है, बाकी जमातों को पछाड़ दिया है। शेर अफजल खान मरवत जो सिंध और कराची के अंदर अपनी कैंपेन जारी रखे हुए थे, बानी पीटीआई के हुक्म के ऊपर उन्हें क्यों बुलाया गया है, कब बुलाया गया है, इस्लामाबाद कब रिपोर्ट करेंगे, ये खबर है। इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ये कहता है कि बल्ले का निशान जो है वो तो लिया गया है, लेकिन जमात इंटैक्ट है। जमात कब तक इंटैक्ट है, किस तरह से कांटेक्ट कर सकती है, आज़ाद उम्मीदवार जीतेंगे, जमात में शामिल हो सकेंगे, नहीं हो सकेंगे, ये बहुत टेक्निकल पॉइंट्स हैं। और एक और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जिसकी तरफ तज़किरा करना ज़रूरी है कि नून लीग के झंडे की अब इतनी बेहुरमती हो गई है कि लोगों के खिलाफ FIRs होना शुरू हो गई हैं। और उससे बढ़कर ये कि मौजूद जजेज, उनकी फैमिलीज़ के ऊपर जो तनकीद हो रही है सोशल मीडिया के ऊपर, उसके खिलाफ एक JIT तश्कील दे दी गई है। और आज की तमाम बड़े अखबारात बशमूल डॉन की टॉप लीड है, बाकी खबरें साइड पे हैं। तो ये वाली चीज़ें सारी डिस्कस करूंगा, इसलिए गुजारिश ये है कि आपने व्लॉग को पहले मिनट से आखिरी मिनट तक देखना है, ताकि तमाम तर जो हमारा इन्फॉर्मेशन फ्लो है वो इंटैक्ट रहे। इसके अलावा एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कीजिए। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे या उंगली या डंडा पीछे रखा है तो उसे दबा दीजिएगा, ताकि तमाम तर नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहें। टॉप स्टोरीज आज की शामिल करते हैं। सबसे पहली जो टॉप लीड हमारी है, जो समझता हूं कि वाकईतन आपके साथ शेयर करनी चाहिए, वो ये है कि शेर अफजल खान मरवत साहब को वापस बुला लिया गया है कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सिंध के अंदर जारी तमाम तर कैंपेन्स को छोड़ दें और बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब के हुक्म पर उन्हें इस्लामाबाद बुलाया गया है। वजह क्या बनी है, ये वजह मैं आज शाम के व्लॉग में आपके सामने रखूंगा। वेरी इंपॉर्टेंटली वो वजह क्या है, कौन है जो पार्टी को डिवाइड कर रहा है, कौन है जो पार्टी डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी कर रहा है। लेकिन ता वक्त जो इस वक्त सबसे बड़ी स्टोरी है वो ये है कि PTI ऑफिशियल से एक नोटिफिकेशन जारी हुआ है। उस नोटिफिकेशन के ऊपर लिखा गया है कि शेर अफजल मरवत साहब को सिंध के अंदर तमाम तर उनकी जो सियासी सरगर्मियां हैं उनको मुअत्तल करके इस्लामाबाद पहुंचने का हुक्म दे दिया गया। इस्लामाबाद पहुंचकर क्या वो केसेस की पैरवी करेंगे, या उन्हें खामोश रहने का हुक्म दिया जाएगा, या फिर उन्हें पार्टी से बेदखल कर दिया जाएगा, या फिर उन्हें मजीद चार्ज दे दिया जाएगा कि आप फुल ज़ील एंड ज़ेस्ट के साथ जाकर लोगों के अंदर सियासी सरगर्मी को आगे बढ़ाएं। ये वो तमाम सवालात हैं जिनके जवाबात आज शाम के व्लॉग में जो आएगा उसमें आपको मैं दूंगा। लेकिन अभी तक की जो डेवलपमेंट है वो ये है कि शेर अफजल खान मरवत साहब को अपनी तमाम तर सियासी सरगर्मियां मुअत्तल करके कराची और हैदराबाद और सिंध के अंदर से इस्लामाबाद वापस बुला लिया गया है। अब अगर यहाँ पर उनकी ईगो हर्ट होती है, वो कोई बड़ा डिसीजन ले सकते हैं, लेकिन अभी तक की अपडेट ये है। दूसरी टॉप स्टोरी, गूगल, मिस्टर गूगल ने एक इंडिपेंडेंट सर्वे जारी किया है पाकिस्तान में इलेक्शन प्रोसेस को लेकर, इलेक्टोरल कैंपेन को लेकर, और उसमें जो टॉप 8 पार्टीज हैं उसका चार्ट बाकायदा शेयर किया गया है। नंबर 1 पे है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ विद 76% पॉपुलैरिटी ग्राफ, 76% सर्चेस हुई हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। नंबर 2 पे है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज, इन दोनों के दरमियान जो डिफरेंस है वो 60% का है, यानी 15% टोटल PMLN के पास है टोटल सर्चेस। नंबर 3 पे है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, ओनली 3%, जो कि फ्रैक्शन भी नहीं है इन दोनों जमातों का। उसके बाद है नंबर 4 पे तहरीक लब्बैक पाकिस्तान, यानी इन्होंने IPPB वगैरह को भी पीछे छोड़ दिया है। नंबर 5 पे है मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट, वो 1% है टोटल का। जमीयत उलमा इस्लाम फजलुर रहमान ग्रुप भी 1% है, और ये वो लोग हैं जो इंतखाबात मुलतवी कराने के हवाले से फोर फ्रंट पे रहे हैं। मैं मौलाना फजलुर रहमान साहब की बात कर रहा हूँ। उसके बाद जमात इस्लामी इज ऑल्सो 1%, एंड अवामी नेशनल पार्टी यानी ANP इज ऑल्सो 1%। अच्छा, सर्चेज इंटरनेट इज सिलेक्टेड पार्टीज एंड 14 डेज, लास्ट 14 डेज के अंदर सबसे ज्यादा सर्चेज किसकी हुई है? नंबर 1 इज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ विच इज 63%, दो मुख्तलिफ चार्ट्स हैं। नंबर 2 इज पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज, दैट इज 21%। नंबर 3 इज तहरीक इंसाफ तहरीक लब्बैक पाकिस्तान 5%, पीपल्स पार्टी 4% एंड MQM इज 2%। नंबर 1 इज 63% पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जो आखिरी 14 दिनों के अंदर सबसे ज्यादा सर्च हुए हैं। तो टोटल जो डेटा बता रहा है वो सिचुएशन बता रहा है। अब ये गूगल से कौन इस सर्वे को हटवाएगा,
یہ بہت بڑا سوال نشان ہوگا. اس صورتحال میں جب پاکستان کی سب سے پاپولر پارٹی کا الیکٹورل سائن واپس لے لیا گیا ہے, گوگل یہ والی چیز کر رہا ہے, تو اس کے اوپر گوگل کے خلاف تو ایک کیس بنتا ہے, یا اے والا کیس بھی خانتے پا دیو, اور تو کچھ ہو نہیں سکتا. سو دس از دا سیکنڈ ٹاپ لیڈ. تھرڈ ٹاپ لیڈ, میں آج آپ کو ٹاپ 7 سٹوریز بتا رہا ہوں, ذرا ڈفرنٹ کر رہا ہوں, آج میں دیر سے اٹھا ہوں اس کے لیے معذرت چاہتا ہوں, لیکن کیونکہ ولاگ آپ کے لیے اپڈیٹ کرنا ہے, ویری امپورٹنٹلی بڑا اپڈیٹڈ ولاگ. تھرڈ ٹاپ سٹوری جو اس وقت ہے وہ یہ ہے کہ ججز اور ان کی فیملیز, یعنی معزز ججز جن کا تعلق سپریم کورٹ سے ہے, ان کے اوپر, ان کی فیملیز کے اوپر تنقید کرنے والوں کے خلاف گھیرا تنگ کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے, اور جے آئی ٹی ایک تشکیل دے دی گئی ہے. اس جے آئی ٹی کا نوٹیفیکیشن سرکولیٹ کر رہا ہے, جس میں ایک نمائندہ آئی بی کا ہوگا, ایک آئی ایس آئی کا ہوگا, ایک ایف آئی اے کا ہوگا, اور یہ سارے مل کر تحقیق کریں گے, پروب کریں گے کہ ججز اور ان کی فیملی سے متعلق کون کون لوگ تھے جو کہ تنقید کرتے رہے, بیجا تنقید کرتے رہے, اور انہیں قانون کی گرفت میں لایا جائے گا. آپ کو یاد ہوگا آج سے تقریباً 20 دن پہلے بھائی نے ایک ولاگ کیا تھا, اور اس میں کہا تھا کہ سوشل میڈیا کے خلاف گھیرا تنگ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, کسی بھی قانونی نقطے کو جواز بنا کر ان کے خلاف گھیرا تنگ کیا جائے گا, اور ان کے خلاف باقاعدہ طور پر کریک ڈاؤن شروع ہو جائے گا. تو جنوری کا یہ سیکنڈ ویک سٹارٹ ہو گیا ہے. تھرڈ ویک اور فورتھ ویک بڑے امپورٹنٹ ہیں, یعنی فیبرری کے انتخابات جو 8 کو ایکسپیکٹڈ ہیں, جو کہ مجھے ہوتے ہوئے لگتے نہیں ہیں, لیکن اگر ہو بھی جاتے ہیں تو اس سے پہلے یہ کریک ڈاؤن ہوگا اور لوگوں کو اٹھانا شروع ہو جائے گا, انکلوڈنگ دا سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ, یوٹیوبرز اینڈ جرنلسٹ, جو کہ بہت زیادہ کھل کر بول رہے تھے. اب پتہ نہیں اب تنقید کو کس پیرائے میں لیا جاتا ہے, کیا سارکزم کو بھی تنقید سمجھا جائے گا, یہ دیکھنے والی بات ہوگی. بہرحال یہ ایک جے آئی ٹی تشکیل دے دی گئی. اب یہاں پر یہیں تک معاملہ نہیں رکتا, نون لیگ کے جھنڈوں کی جو بے حرمتی ہے اس کے اوپر بھی ایف آئی آر ہونا شروع ہو گئی ہیں. اب آپ اندازہ کیجئے کہ ایک ایف آئی آر اوکاڑا کے اندر ہوئی ہے, اور اس ایف آئی آر کے اندر جس شخص کو نامینیٹ کیا گیا اسے کہا گیا کہ آپ نے جھنڈے کی بے حرمتی کی, اور آئندہ پنجاب کے اندر جس نے بھی نون لیگ کے جھنڈے کی بے حرمتی کی اس کے خلاف ایف آئی آر داغی جائے گی. دس از پوسٹ ٹاپ لیڈ آئی گیس. پانچویں رات گئے خبر آئی کہ ایران نے, اور ایرانی اسٹیٹ میڈیا نے رپورٹ کیا, روائٹرز نے رپورٹ کیا, بڑے بڑے انٹرنیشنل ٹویٹر ہینڈل سے یہ چیز پوسٹ ہوئی کہ ایران نے پاکستانی فضائی حدود کی خلاف ورزی کرتے ہوئے بلوچستان میں 2 ٹیررسٹ کیمپس کو اٹیک کیا ہے, اور اس میں پھر ہلاکتیں بھی ہوئی ہیں. پاکستان کا جو دفتر خارجہ تھا پہلے خاموش رہا تقریباً 1-1.5 گھنٹہ, اس کے بعد بہت زیادہ واویلا ہوا, ٹویٹس ہوئے, بیکاز پاکستان کی ایئر اسپیس وائلیٹ ہوئی ہے, اور کوئی بھی پاکستان کا محب وطن شہری یہ نہیں چاہے گا کہ پاکستان کی سالمیت کے اوپر کوئی اس طرح اٹیک کرے. تو بہرحال پھر دفتر خارجہ نے اس کا شدید رد عمل دیا, ہمارے فارن آفس نے شدید اس کا ریبرٹل دیا. لیکن 2 سوال ہیں. پہلا سوال تو یہ ہوتا ہے کہ اس طرح کے آپریشن اس طرح بغیر ایئر اسپیس انڈیکیٹرز کو فالو کرتے ہوئے نہیں ہو سکتا. میری جو انڈرسٹینڈنگ ہے, یا تو دونوں اگر سیم پیج پہ ہیں تو ایران کو وائلیشن نہیں کرنی چاہیے تھی, کوئی بھی ٹریٹی ہوا ہو یا کوئی گفتگو ہوئی ہو. ایک آرا یہ ہو سکتی ہے, ایک رائے یہ ہو سکتی ہے. دوسری رائے یہ ہے کہ اگر ایسا کچھ نہیں ہوا تو ہو دا ہیل از ایران جو آپ کی ایئر اسپیس کو وائلیٹ کرے گا, اس کو روکا کیوں نہیں گیا, یہ سوال ہے. پھر تیسرا سوال یہ ہے کہ بعض چیزیں ہونے دی جاتی ہیں تاکہ پھر آگے جو انتخابات آ رہے ہیں اس میں کوئی اگر راستہ بن سکتا ہے تو بن جائے. تو آپ میری بات سمجھ گئے ہوں گے. تو یہ چیز ہیپن ہوئی ہے. بہرحال اس نے پاکستانیوں کا مرال مزید جو ہے وہ ڈاؤن کر دیا ہے. اب چھٹی ٹاپ لیڈ, 6 ٹاپ لیڈ جو ہے وہ ہے تحریک انصاف نے انتخابی نشان کھویا ہے, لیکن وہ سیاسی جماعت کے طور پر انٹیکٹ ہے. یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کا کہنا ہے. یہ بڑی زبردست بات ہے, انہوں نے یہ بات کہہ دی ہے. قانونی طور پر بھی ایسا ہے, الیکٹورل سمبل گیا ہے, بٹ جب الیکٹورل سمبل گیا ہے تو پی ٹی آئی بطور جماعت جو ہے وہ نہیں جا سکتی ہے, انٹر پارٹی الیکشن دوبارہ کرا کے ٹیکنیکل چیزوں کو دیکھ دکھ کے کر سکتی ہے. لیکن یہاں سوالیہ نشان ایک اور بھی ہے کہ جو آزاد امیدوار جیتیں گے کیا وہ پاکستان تحریک انصاف جوائن کر سکیں گے, اور پاکستان تحریک انصاف جوائن کرنے کے بعد پاکستان تحریک انصاف کسی گورنمنٹ میکنگ یا شیکنگ کا حصہ بن سکے گی. یہ وہ ٹیکنیکل پوائنٹ ہے جس کو ہائی لائٹ کرنے کے لیے الیکشن کمیشن کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ پی ٹی آئی انٹیکٹ ہے, بلہ لے لیا گیا ہے. آنے والے دنوں میں آپ دیکھیے گا کہ یہ ہائی لائٹ ہوا ہے تو پی ٹی آئی کو بھی ڈسمینٹل یا پھر بین کرنے کے حوالے سے چیز آگے بڑھے گی. یہ میرا انالیسس ہے, میری آبزرویشن ہے, کوئی اس سے ڈس ایگری کر سکتا ہے. لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ, انوار الحق کاکڑ صاحب کہتے ہیں کہ الیکشن کے لیے آئینی تقاضے پورے کر لیے گئے. الیکشن کے لیے آئینی تقاضے پورے کر لیے گئے ہیں, اب تیاریاں جاری ہیں. تو میرے خیال میں مور اور لیس کوئی آج 16-17 تاریخ ہو گئی ہے,
تو 17 تاریخ کے بعد باقی پیچھے 13 اور 7 دن رہ گئے ہیں، یعنی ٹوٹل 21 ڈیز میں کیا تیاریاں ہوں گی، کہاں کہاں ہوں گی، کس طرح سے ہوں گی۔ درخواستیں بھی دائر کی جا رہی ہیں کہ الیکشن کو تھوڑا سا آگے کرایا جائے، تو میرے خیال میں 8 فروری کو تو نہیں ہوتا ہے۔ اب یہ کب ہوں گے وہ میں نے آپ کو پہلے بتا دیا تھا، اور وہ باتیں 100% درست ثابت ہو رہی ہیں، تو اس لیے آپ اس چیز کا انتظار کیجئے۔ اب یہاں پر ایک آخری چیز میں ضرور کہوں گا کہ شیر افضل خان مرور صاحب کا فیلڈ سے ہٹایا جانا بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ اس کے پیچھے کانسپریسی کیا ہوئی ہے، کانسپریسی ہے بھی یا حقائق ہے، یہ میں شام والے ویلاگ میں آپ کے سامنے رکھوں گا۔ ابھی کے لیے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے گا، تھوڑی تاخیر ہوئی ہے آج ویلاگ میں، لیکن کیونکہ سردیاں ہیں تو پھر تھوڑا سا لیوریج ہمیں بھی دے دیا کریں۔ سبسکرائب کیجیے، بیل آئیکن کیجیے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔